नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों को इत्तला कर दूँ कि दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं। जिन अहबाब ने नहीं देखा ज़रूर देखें। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। ईरान इसराइल जंग में अमेरिका की बराह रास्त एंट्री के बाद पूरी दुनिया में उसकी मजम्मत की जा रही है। इस मामले पर हिंदुस्तान हुकूमत की खामोशी पर अपोजिशन और ख़ास तौर से कांग्रेस ने नाराज़गी का इजहार करते हुए कई सवाल उठाए हैं। कांग्रेस की सीनियर लीडर राजस्थान के साबिक़ वज़ीर आला अशोक गहलोत ने नामानिगारों से बात करते हुए कहा कि कांग्रेस ने हमेशा आज़ादी से कबल भी और आज़ादी के बाद भी इनकलाबी कदम उठाए, मुल्क को एक नई फ़िक्र दी। आज देखिए कि दुनिया में क्या हो रहा है। ईरान और इसराइल के दरमियान जंग हो रही है। इसमें अमेरिका भी अचानक से मैदान में आ जाता है और हिंदुस्तान कुछ बोल नहीं पा रहा है। और अपने बयानों और फैसलों से सुर्खियों में रहने वाले चंदोसी के सर्कल अफसर अनुज चौधरी का ताज़िया और कानवड़ यात्रा के मुतल्लिक एक नया फरमान सामने आया। इस बार उन्होंने मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं के लिए भी गाइडलाइन जारी कर दी। नए फरमान में सीओ चंदोसी अनुज चौधरी ने कहा कि इस बार मुहर्रम पर कोई दरख्त नहीं काटा जाएगा और ना ही बिजली की तार काटी या हटाई जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि कानवड़ यात्रा भी डीजे की आवाज़ भी मुकर्ररा हद से ज़ायद ना हो। अगर गाइडलाइन पर अमल नहीं किया गया तो सख्त कार्रवाई हो सकती है। कश्मीर वाक़े सयाहती मकाम पहलगाम में हुए दहशतगर्दाना हमले के बाद गिरफ्तार 2 मुलज़िमीन की 5 रोज़ा रिमांड कौमी जांच एजेंसी NIA को मिल गई है। एक मकामी अदालत ने 23 जून को पहलगाम के बिटकोट बाशिंदा परवेज़ अहमद जोथर और हिल पार्क बाशिंदा बशीर अहमद जोथर को NIA की हिरासत में भेज दिया है। दोनों पर पाकिस्तानी दहशतगर्दों को पनाह देने का संगीन इल्ज़ाम आयद किया गया है। मगरबी बंगाल के कालीगंज असम्बली हलके में हुए ज़िमनी इंतखाब का नतीजा आज बरामद हो गया। तृणमूल कांग्रेस ने एक बार फिर इस सीट पर जीत का परचम लहराया। इस दरमियान कालीगंज में एक देसी बम फटने का वाक़या पेश आया, जिसमें 13 साला बच्ची की मौत ने वज़ीर आला ममता बनर्जी को गमज़दा कर दिया। वज़ीर आला ने बच्ची के इंतकाल पर अफसोस ज़ाहिर करते हुए महलूका के अहल खाना के तय अपनी हमदर्दी का इजहार किया है। गुज़श्ता 19 जून को 4 रियासतों पंजाब, गुजरात, मगरबी बंगाल और केरला की 5 असम्बली सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात कराए गए थे। आज वोटों की गिनती हुई, सभी सीटों के नताइज बरामद हुए। आम आदमी पार्टी के लिए खुशखबरी ये है कि उसने पंजाब के लुधियाना वेस्ट असम्बली सीट पर जीत हासिल करने के साथ साथ गुजरात की वसावदरा असम्बली सीट को भी जीत लिया है। बीजेपी के लिए इंतखाबी नताइज बहुत खुशकुन नहीं रहे, क्योंकि उसने 5वीं असम्बली सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, लेकिन जीत महज गुजरात की कड़ी असम्बली सीट पर मिली। कांग्रेस के लिए अच्छी खबर यह कि उसने तवील अरसा बाद केरला के नेलंबूर सीट पर कामयाबी का परचम लहराया है। उत्तराखंड के चमोली ज़िला का जोशीमठ 2023 में खूब सुर्खियों में रहा। यहाँ ज़मीन धंसने और घरों में पड़ने वाले शिगाफों ने हुकूमत से लेकर इंतज़ामिया तक की नींदें उड़ा दी थी। बड़ी तादाद में लोगों को घरों से निकालकर महफूज मकामात पर मुंतकिल करना पड़ा था। अब हिमाचल प्रदेश के मेकलोडगंज में भी कुछ ऐसे हालात हुए। यहाँ धर्मशाला मेलोडगंज सड़क पर जगह जगह 4 से 6 इंच के कई शिगाफ देखने को मिल रहे हैं। लालू प्रसाद यादव ने राष्ट्रीय जनता दल के कौमी सदर के लिए पीर को पर्चे नामजदगी दाखिल किया। उन्होंने रियासती RJD दफ्तर में नामजदगी का पर्चा भरा। इस मौके पर बिहार के साबिक़ नायब वज़ीर आला और हिज़्ब मुखालिफ के रहनुमा तेजस्वी यादव भी मौजूद थे। कल पर्चे नामजदगी की जांच होगी। इस मरतबा भी लालू प्रसाद का बिला मुक़ाबला पार्टी सदर बनना तय है। उधर इंडिगो एयरलाइंस को लेकर तनाज़ा सामने आया। इस सिलसिले में एयरलाइंस के 3 अफसरों के खिलाफ FIR दर्ज की गई। FIR उनके ही ट्रेनी पायलटों ने कराई है। दरअसल ट्रेनी पायलट का कहना है कि इन अफसरों ने उससे कहा है कि वो तैयारा उड़ाने के लायक नहीं है, जाए और जूते सिले। दरअसल इन पायलट का दर्ज फहरिस्त से ताल्लुक़ है। मुलाजिम ने इल्ज़ाम लगाया कि कंपनी के दफ्तर में उसे ज़ात की बुनियाद पर हरासा किया गया और उसकी तौहीन की गई। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने अपने 3 MLAs को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया। इस सिलसिले में पार्टी ने ऑफिशियल बयान जारी किया है। समाजवादी पार्टी ने कार्रवाई उनके पार्टी मुखालिफ नज़रिया, पार्टी के असल मकासद से भटकने की वजह से किया। पार्टी ने अभय सिंह, राकेश प्रताप सिंह और मनोज कुमार पांडे को पार्टी से बाहर निकाल दिया है।
آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور YSRCPC کے سربراہ جگن موہن ریڈی پر سڑک حادثے میں ایک شخص کو کچلنے کا الزام ہے۔ پولیس کے مطابق پالناڈو میں رینتا پلہ گاؤں کی طرف جاتے ہوئے جگن موہن ریڈی کی گاڑی سے ٹکرا کر ایک شخص حادثے کا شکار ہو گیا اور اسی موقع پر دم توڑ گیا۔ مغربی ایشیا میں بڑھتی کشیدگی کے درمیان حکومت ہند تیل اور گیس کی سپلائی قیمتوں پر نظر بنائے ہوئے خبروں کے مطابق امریکہ کی طرف سے 3 جوہری ٹھکانوں پر حملے کے بعد ایران آبنائے ہرمز کو بند کرنے کا منصوبہ بنا۔ اسے ایرانی پارلیمنٹ کی طرف سے منظوری مل گئی۔ آبنائے ہرمز دنیا کے 5ویں حصے کے تیل اور گیس کی سپلائی کا اہم ترین راستہ ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے تیسرے دور حکومت کے پہلے سال کے دوران بھارت میں نفرت پر مبنی جرائم کا سراغ لگانے والی نئی رپورٹ میں تقریباً 950 واقعات کی دستاویز کی گئی، جن میں مذہبی اقلیتوں خصوصاً مسلمان اور عیسائیوں کو تشدد، نفرت انگیز تقاریر کا سامنا کرنا پڑا۔ ایسوسی ایشن فار پروٹیکشن آف سول رائٹس اور کوئل فاؤنڈیشن کی طرف سے مشترکہ طور پر مرتب کی گئی اس رپورٹ میں 7 جون 2024 سے 7 جون 2025 تک نفرت سے متعلق 947 واقعات ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ دنیا بھر کے انٹرنیٹ صارفین کو اپنی سیکورٹی سخت کرنے اور پاس ورڈ فوری تبدیل کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے، کیونکہ ایک نئی تحقیق کے مطابق 16 ارب لاگ ان ریکارڈز آن لائن مجرموں کے لیے دستیاب ہو سکتے ہیں۔ انکشاف آن لائن سیکورٹی ویب سائٹ سائبر نیوز نے کیا، جس نے 30 ایسے ڈیٹا سیٹ دریافت کیے جن میں صارفین کی ای میلز، یوزر نیم اور پاس ورڈ شامل تھے۔ زیادہ تر ڈیٹا انفوسٹیلز نامی میل ویئر سے حاصل کیا گیا، جو متاثرہ کمپیوٹر سے خودکار طریقے سے ڈیٹا چرا لیتا ہے۔ جودھ پور کے بھگت کی کوٹھی تھانہ علاقے میں باسنی شاپنگ سینٹر کے قریب واقع ایک اسپا سینٹر پر اچانک پولیس نے اسپا سینٹر دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر موجود لوگوں کے چہروں پر خوف طاری، کچھ لوگ پولیس نے پورے علاقے کو گھیرا۔ اسپا سینٹر میں افراتفری مچ گئی، 11 عورتیں اور 12 مردوں کو یہاں پر ناقابل دید حالت میں پکڑ لیا گیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے امریکی اقدام پر پہلی بار رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے واشنگٹن پر سخت حملہ بولا۔ ایرانی صدر نے ایرانی جوہری تنصیبات پر امریکی فضائی حملوں کے بعد اپنے پہلے تبصرے میں کہا کہ حملہ ظاہر کرتا ہے کہ اسلامی جمہوریہ کے خلاف اسرائیل کی فوجی مہم کے پیچھے واشنگٹن ہی اصل طاقت ہے۔ ایران کی خبر رسائی ایجنسی IRNA کے حوالے سے پزشکیان نے کہا کہ امریکہ اسرائیل کی بے چارگی کو دیکھ کر میدان میں آیا ہے۔ شام کے دارالحکومت دمشق کے ایک چرچ میں اتوار کو اس وقت خوفناک خودکش دھماکہ ہوا جب وہاں دعا یا اجتماع جاری تھا۔ حملے میں 20 افراد ہلاک، 13 شدید زخمی ہوئے۔ سرکاری میڈیا نے اس بزدلانہ دہشت گردانہ حملہ قرار دیا، حالانکہ ابھی تک کسی تنظیم نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ ایران پر امریکی حملے کے بعد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ہنگامی میٹنگ طلب کی۔ خبر ہے کہ اس دوران کئی ملکوں نے امریکہ کے حملوں کی شدید مذمت کی اور دوبارہ جنگ بندی مذاکرات شروع کرنے کی تجویز پیش کر دی ہے۔ ایران اور اسرائیل کی جنگ ہر گزرتے وقت کے ساتھ شدت اختیار کرتی ہے۔ اب اس جنگ میں ایران نے روس سے مکمل حمایت کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر رسائی ایجنسی رائٹرز کی ایک رپورٹ کے مطابق ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای نے اپنے وزیر خارجہ عباس اراغچی کو ایک خط پوتین کے حوالے کرنے کے لیے کہا۔ اس میں روس سے کھل کر حمایت کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ غزہ کی مظلوم سرزمین پر قابض ظالم صہیونی درندوں کی ریاستی درندگی 626ویں دن بھی جاری ہے۔ فضائی حملے، توپوں کی گھن گرج، خیمہ نشینوں پر بمباری اور بھوک سے نڈال عوام پر گولیاں، یہ سب کچھ امریکہ کی سیاسی و عسکری پشت پناہی، عالمی برادری کی مجرمانہ خاموشی اور بے حسی کے سائے میں ہو رہا ہے۔ قابض اسرائیل کی غاصب فوج نے مسجد اقصیٰ پر قبضے کے خطرناک منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے 10ویں روز بھی مسجد کو مکمل طور پر بند رکھا اور نمازیوں کے داخلے پر مکمل پابندی عائد کر دی۔ ایک مقدس مقام جو پوری امت مسلمہ کے دل کی دھڑکن ہے، آج صہیونی جارحیت کی لپیٹ میں ہے، خالی اور ویران پڑا ہوا ہے۔ قابض اسرائیل کی اعلیٰ ترین عدالت نے ایک اور مظلوم فلسطینی الرجوی خاندان کے اپنے گھر سے نکالنے کا ظالمانہ فیصلہ سنایا۔ فیصلہ مقبوضہ بیت المقدس کے جنوب میں واقع سلوان کے علاقے بطن الحوا میں ان کا گھر چھین کر یہودی ظالم دہشت گرد آباد کاروں کے حوالے کرنے کے لیے سنایا گیا ہے۔ فلسطینی قیدیوں کی دفاع کے لیے سرگرم مرکز نے شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ قابض ظالم صہیونی درندوں نے اسرائیلی ریاست نے شمالی فلسطین کے علاقے میں واقع مجد جیل میں زخمی ہونے والے متعدد فلسطینی قیدیوں کو ہاسپٹل منتقل کرنے سے انکار کر دیا۔ ناظرین گرامی، آج کے بعد خاص بات میں اتنا ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے
ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام، دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار، سیدھی بات